مرحبا بھلی کری آیا خط بسم اللہ بہت ویلکم جی خوش نصیب ہر کلا راشا جڑا مو موسم نے بہت رہے چوری نو سال آئے جبل کے گیا تک پوری بارے سے سپاہ کے دے رہا سب دروار ہوتے رہنا اور دیگر کھاتی اور رہنا مہربانی خالی کرو مہربانی پیچھے مہربانی فرما لو جلدی کر لو خالی کرو سر سالی ادرات پکچر پورا لینی ہے انہوں کے علاوہ باقی سارے کام کرو گے جس طرح بندہ بندہ تاکہ اسی پہلا تک ہی پروگرام شروع کر سکیے بسم اللہ الرحمن الرحیم جب قرآن پڑھا جائے اس کو غور سے سنا کرو میں بلا تاخیر تلاوت قرآن پاک کے لیے ملک ارشد صاحب کو درخواست کر رہا ہوں کہ وہ آئیں تلاوت قرآن پاک سے آج اس عظیم جلسے کا آغاز فرمائے جناب ملک ارشد صاحب